نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ آئیے ہم سب مل کر ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. قرآن کریم کی ایک آیت کے کچھ الفاظ آپ کے سامنے برکت حاصل کرنے کے لیے تلاوت کیے ہیں. بہت شارٹ ٹائم ہے، مختصر وقت میں کچھ باتیں آپ تک پہنچاؤں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ مجھے حق بیان کرنے، ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک مسلمان اچھی طرح جانتا ہے کہ ہمارے عقیدوں کی بنیاد، فاؤنڈیشن آف اور بلیفز از قرآن اینڈ حدیث. ہمارے عقیدوں کی بنیاد قرآن اور حدیث ہے. دنیا کے کسی بڑے سے بڑے امام، مجدد، مجتہد، مفتی، علامہ، مولانا، پریزیڈنٹ، گورنر کی سین اس کا قول ہمارا عقیدہ نہیں بن سکتا. یہ ہر مسلمان اچھی طرح جانتا ہے. ہم لوگ جب اتنی بات جانتے ہیں تو دنیا کے پہلے لا گیور، قانون دینے والی ہستی، میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قرآن کہتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرا یہ حبیب اپنی خواہش سے اپنے لب بھی نہیں ہلاتا. اس کے ہونٹ کب ہلتے ہیں؟ جب ہماری وحی ہوتی ہے. منہ ایک ہے، بولنے والے دو. حضور فرماتے ہیں ابھی تک جو میں نے کہا وہ رب کا کلام، اب جو میں کہہ رہا ہوں وہ میری حدیث. تو منہ ایک ہے، بولنے والے دو ہیں. کبھی اس منہ پر مصطفیٰ بولتا ہے، کبھی خدا بولتا ہے. آپ کو سمجھا دوں یہ بات. If you give me permission I will explain. آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں. اچھا، دو چار کی آواز آئی، باقی نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں، شاید میں اچھا نہیں لگ رہا ہوں. آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں. میرے اور اپنے درمیان پردہ، کرٹن، ویل لگا لیں، آپ مجھے دیکھ سکیں گے. اس کارنر پر ایک آئینہ، شیشہ، میرر لگا دیجیے، میں اس میں نظر آؤں گا. جی آؤں گا، ٹھیک ہے. اب میں آپ سے ایک ٹپیکل کوشچن پوچھ رہا ہوں، بہت ٹپیکل. میں اس کا جواب نہیں دوں گا،
مگر پوچھ رہا ہوں. وہ جو آئینے میں نظر آ رہا ہے وہ میرا عین ہے یا میرا غیر ہے؟ عین کی آواز آئی. عین کس کو کہتے ہیں؟ غیر کس کو کہتے ہیں؟ آپ اگر جان لیتے تو جھگڑا کیوں ہوتا؟ وہ میرا عین بھی نہیں ہے, میرا غیر بھی نہیں. میرے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ میں آپ کو عین اور غیر سمجھاؤں, تھوڑا سا ٹائم ایکسٹرا چاہیے ہوگا تو پھر کبھی بلائیں گے تو سمجھا دوں گا. وہ میرا عکس ہے, نہ عین ہے نہ میرا غیر ہے. وہ جو آئینے میں نظر آ رہا ہے وہ اپنی مرضی سے ہونٹ ہلا سکتا ہے؟ ہلیں گے ادھر نظر آئیں گے ادھر, ہلیں گے ادھر نظر آئیں گے. اگر ادھر نہیں ہلیں گے تو ادھر نظر. اب پڑھے شعر اعلی حضرت کا, سنا دوں اپنی ترنم میں. فرماتے ہیں بخدا خدا قسم, اللہ کا کوئی دروازہ ہے تو مصطفیٰ. ایک ہے باب الکعبہ منتظم, وہ کعبے کا دروازہ ہے, میرا نبی رب کا دروازہ ہے. نبی کے بغیر خدا ملتا نہیں. یہ بات بعد میں آئے گی. مفر مقر, نہ ان سے بھاگ سکتے ہو نہ کہیں اور قرار پکڑ سکتے ہو. نبی کا دامن چھوڑ دو گے بھاگ بھی نہیں سکتے, کہیں اور پناہ بھی مل سکتی بخدا خدا فرما دیجیے.
اللہ تجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، تو کسی کا محتاج نہیں ہے، تجھے کسی کی حاجت نہیں، تو اپنے حبیب کے ذریعے اپنا فرمان ہمیں دے رہا ہے۔ کیا مطلب؟ اے بندو، تمہاری آنکھوں میں طاقت نہیں مجھے دیکھ سکو، تمہارے کانوں میں طاقت نہیں مجھے سن سکو، اس نے مجھے دیکھا بھی ہے، اس نے مجھے سنا بھی ہے۔ یہ میرا آئی وٹنس ہے۔ سارے نبی آتے رہے، کہتے رہے لوگوں پڑھو لا الہ الا اللہ، لوگوں نے کہا یہ تو حضرت آدم بھی کہتے تھے، حضرت نوح بھی کہتے تھے، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، 124,000 کم و بیش، مور اور لیس، جتنے نبی آئے سب یہی کہتے تھے۔ آخر میں آقا آئے، فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ، کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ انہوں نے کہا یہ بیان پہلے سنا ہوا ہے، یہ بتائیے آپ نے رب کو دیکھا ہے؟ فرمایا رائی تو ربی عز و جل فی احسن صورت، میں نے اپنے عزت و جلال والے رب کو بڑی اچھی صورت میں دیکھا۔ آئی وٹنس پر بات ختم ہو جاتی ہے۔ آئی وٹنس آ گیا، آسمان سے فتویٰ آ گیا، ولکن رسول اللہ وخاتم النبی، یہ نبیوں کے ختم کرنے والے، کیونکہ آئی وٹنس کے بعد پھر کسی کی ضرورت نہیں۔ اللہ نے ان کو کریٹ ہی تعریف کے لیے کیا ہے، کریٹ ہی تعریف کے لیے کیا ہے۔ کیا نام رکھا اللہ نے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ جب نام لیتے ہیں پہلے وہ چونتے ہیں، پھر یہ نام منہ سے نکلتا ہے۔ جب تک آپ کے ہونٹ چومے نہیں، یہ نام منہ سے نکلتا نہیں۔ میں بچوں کو ایک بات سمجھاؤں گا، بڑے تو آپ لوگ مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں، ان کو جب قاعدہ پڑھایا جاتا ہے، بیسک گرامر، وہ القاعدہ نہیں، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ان کو قاعدہ پڑھایا جاتا ہے قرآن شریف پڑھنے سے پہلے، اس میں ان کو واولز، سائن، عربی میں اعراب، زیر، زبر، پیش وغیرہ سکھائے جاتے ہیں۔ اس میں ایک سائن ہے جس کو تشدید کہتے ہیں، ڈبلنگ، سمجھتے ہیں نا؟ جس لیٹر پر تشدید آ جائے اس کو دو بار پڑھا جاتا ہے، پہلے والے حرف سے ملایا جاتا ہے اور بعد والے، ماں قبل سے بھی ماں بعد سے بھی، اس کو میرے نبی پاک کے نام میں دوسری میم پر تشدید ہے۔ اس کا تعلق ہے سے بھی ہے، اس کا تعلق دال سے بھی ہے، ٹھیک ہے؟ ہے سے اشارہ حق کی طرف، دال سے اشارہ دنیا کی طرف، درمیان میں آقا کی ذات ہے، حق سے لیتے ہیں دنیا کو دیتے ہیں۔ وہ پیدا ہی تعریف کے لیے ہوئے۔ ابو جہل نام ہے، عمر بن ہشام، مکے کا ایک سردار، اپنے آپ کو ابو الحکم کہتا تھا، دانائی والا، مین آف وزڈم۔ میرے آقا نے کہا یہ دانائی والا نہیں، یہ تو جہالت والا ہے، ابو جہل ہے۔ اب اس کو کوئی ابو الحکم کہتا نہیں۔ ایک دن اس نے اپنے ساتھیوں کو جمع کیا، اس سنگیوں، ساتھیوں، بیلیوں، دوستوں، وہ نبی سچ کہتا ہے تم بڑے بے وقوف ہو،